السلام علیکم. سو کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ کیسے ابھی ہم لوگ آئے ہوئے ہیں ایک گاؤں. ہاں ہاں ابھی تھوڑا ٹائم ہی ہوا. ٹائم کیا ہوا ہے؟ ابھی ہم لوگ آئے تھے بھائی, سچ سے بتاؤں جی, 9 بجے آئے تھے ٹھیک ہے گاؤں, اور اس وقت ٹائم ہوا ہوا ہے 12. ابھی چلتے ہیں نیچے اور آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں ہم نے کیا کیا کام کیا ہے. السلام علیکم دوستوں, آج تقریباً ہماری سبزی کو کاشت کیے ہوئے 1 مہینہ اور 10 دن ہو گئے ہیں. تقریباً ہم لوگوں نے 1 اپریل کے لگ بھگ یا 28, 29, 30 مارچ کے لگ بھگ ہم نے اپنی سبزی کو کاشت کیا تھا اور پہلا پانی لگایا تھا, اور آج الحمدللہ 1 مہینہ 10 دن کے بعد ہماری جو سبزی ہے یہ فروٹنگ پہ آ چکی ہے. کسی بھی قسم کی فرٹیلائزر اس میں استعمال نہیں کی گئی ابھی تک, اور نہ ہی کسی بھی قسم کی کوئی اسپرے کی گئی ہے, نہ ابھی تک اس پہ الحمدللہ کسی بیماری کا اٹیک ہوا ہے اور نہ کسی کیڑے پتنگے کا ابھی تک اٹیک ہوا ہے. یہ آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کریلے کی بیلیں ہیں, اور ماشاءاللہ یہ آپ دیکھیں کہ جا بجائے اس پہ کریلے لگ رہے ہیں. ہم لوگ انشاءاللہ توقع کر رہے ہیں کہ اگلے ہفتہ 10 دن کے اندر ہماری یہ جو کریلے کی بیلیں ہیں یہ انشاءاللہ تعالی اپنی پہلی جو تڑائی ہے وہ انشاءاللہ یہاں سے ہم لوگ اتاریں گے, اور ہر بیل پہ 5-5, 10-10, 15-15 جو فلاورز ہیں وہ ہو رہے ہیں, اور فلاورز جو ہیں وہ آگے پھر کریلوں میں بدل رہے ہیں. یہ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ آرگینک میٹر جو ہے وہ ہم لوگوں نے یہاں پہ سب سے پہلے لگایا تھا, ڈالا تھا, اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے جو فارم یارڈ مینیور ہے وہ اس کے اوپر سے ڈالا ہے, اور ایک قسم کی دوہری ملچنگ اس کی ہم لوگوں نے کی ہوئی ہے. تو گرمی آج کل شدید ہو گئی ہے, کافی گرمی ہو چکی ہے, اور اتنی گرمی ہے کہ جو آس پاس چارے کی فصلیں ہیں, جو دیگر کسانوں نے چارے کی فصلیں لگائی ہوئی ہیں, ان کو اب تقریباً ہفتے میں 2 بار پانی لگنا شروع ہو گیا ہے. لیکن یہاں پہ الحمدللہ ہماری جو سبزی کی فصل ہے اس کو ہم لوگ 3 سے 4 دن کی روٹیشن میں لا رہے ہیں, کیونکہ 3 سے 4 دن کے بعد ہم اس پہ جو ہے جو کھیلیاں ہم لوگ نے آج فرش کے پانی لگائے ان کو ہم لوگ 3 سے 4 دن کے بعد دوبارہ پانی لگاتے ہیں. تو الحمدللہ ہماری کریلے کی فصل آپ دیکھ رہے ہیں, کریلے کی جو بیلیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ نیچے سے اوپر چڑھانے کا ہم لوگوں نے جو بندوبست کیا تھا تو یہ آپ دیکھیں تقریباً ٹاپ پہ پہنچنے والی ہیں, اور فروٹنگ یہاں پہ بہترین ماشاءاللہ سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے. ہماری جو دوسری لائن ہے یہ ٹنڈوں کی تھی, تو ٹنڈے بھی ماشاءاللہ ہمارے ان بیلوں پہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. یہ اب دیکھیں, کل پرسوں ہم لوگوں نے تڑائی بھی کی تھی, لیکن ابھی یہ جو شروع کے ٹنڈے ہیں یہ بھی اسے پکے اتر رہے ہیں. یہ انشاءاللہ ایک ایک دو دو ٹنڈے اترنے کے بعد جو نئے ٹنڈے اتریں گے وہ انشاءاللہ بالکل فریش ہوں گے اور پکے بھی نہیں ہوں گے. یہ اب دیکھیں, آپ کو ٹنڈے دکھا رہے ہیں لگے ہوئے ٹھیک ہے, تو یہ ماشاءاللہ بہترین طریقے سے ابھی یہاں پہ لگ رہے ہیں, اور ہر بیل پہ 3-3, 4-4 ٹنڈے ماشاءاللہ وہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. اور یہ بھی انشاءاللہ ہم لوگ توقع کر رہے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 دن کے دوران یہاں سے ہم لوگ اپنے جو ٹنڈے ہیں ان کی بھی تڑائی شروع کر دیں گے انشاءاللہ. تو یہ آپ کو گھوم پھر کے دکھا رہے ہیں جی, ہر بیل پہ 3-3, 4-4 پھول ہیں, اور ان پھولوں سے پھر آگے جو ٹنڈے ہیں وہ ماشاءاللہ بننے شروع ہونے میں. جیسا ہم لوگوں نے آپ کو کریلے کی بیلوں پہ دکھایا تھا کہ انشاءاللہ اگلے ہفتہ 10 دن میں ہم باقاعدہ طور پہ اپنی ان بیلوں سے کریلوں کی ٹنڈوں کی جو تڑائی ہے وہ شروع کر لیں گے ٹھیک ہے. یہ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کچھ بیچ میں ناغے بھی ہیں, ان ناغوں کو پر کرنے کے لیے ہم لوگوں نے نیا بیج آج لگا دیے ٹھیک ہے, اور وہ بھی انشاءاللہ جب تک یہ باقی جو بیلیں ہیں وہ انشاءاللہ پھل پہ آئیں گی تب تک وہ جو نئے بیج ہم لوگوں نے لگائے ہیں ناغے پورے کرنے کے لیے وہ بھی انشاءاللہ جو ہے اس میں اگ کے اور اپنی فروٹنگ جو ہے وہ انشاءاللہ شروع کر دیں گے. Thank you.
الحمدللہ بہترین طریقے سے تمام جو بیلیں ہیں، تمام جو سبزی کی فصل ہے وہ بہترین طریقے سے چل رہی ہے۔ کسی بھی قسم کا کوئی وائرس کا اٹیک نہیں ہے، کسی بیماری کا اٹیک نہیں ہے، یا کسی بھی سنڈی کا اٹیک نہیں ہے۔ تو ایسا ایسا کر کے روزانہ کی بنیاد پہ ہم لوگ اپنے فارم کا فضلہ جو ہے وہ یہاں پہ لا کے اور یہاں پہ پھینکتے ہیں، اور ان بیڈس کو ہم لوگ ان سے ڈھانپ رہے ہیں۔ تو الحمدللہ ابھی تک ہماری فصل جو ہے وہ شاندار جا رہی ہے۔ یہ ہمارے جی کھیرے کی بیل ہے، ٹھیک ہے، یہ کھیرے کی بیل آپ کو دکھا رہے ہیں کہ بڑے شاندار طریقے سے یہ اوپر سے اوپر کلائم کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی جو ماشاءاللہ بیل ہے، اس پہ بھی چار پانچ فلاورز میں نے ابھی دیکھے ہیں، یہ آپ کو بھی دکھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ چار پانچ فلاورز یہاں پہ کھل چکے ہیں، اور یہ انشاءاللہ اگلے ایک دو روز میں فروٹنگ میں کنورٹ ہونا شروع ہو جائیں گے، بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ تو ماشاءاللہ ہماری جو کھیرے کی فصل ہے وہ بھی الحمدللہ بہترین جا رہی ہے اور بہترین گرو کر رہی ہے الحمدللہ۔ یہ اب دیکھیں کہ یہ ایک دوست کیڑا جو ہے وہ کسی وجہ سے پودے سے نیچے گر گیا، تو یہ ریڈ بیتل کی وہ قسم ہے اور یہ دوست کیڑوں میں شمار ہوتے ہیں۔ تو اس کو جو ہے ہم لوگ اٹھا کے اور دوبارہ سے سیدھا بھی کر دیں گے اور پودے کے اوپر بھی رکھ دیں گے، تو اس سے یہ ہوگا کہ یہ جو دشمن کیڑے ہوں گے ان کو یہ ختم کرے گا، ان کو یہ کھاتا رہے گا۔ تو یہ ہماری جو سبزی یہاں پہ ہم لوگوں نے کاشت کی ہوئی ہے، اس میں کسی بھی قسم کی کھاد استعمال نہیں کی گئی اور کسی بھی قسم کی سپرے ابھی تک نہیں کی گئی، اور نہ ہی انشاءاللہ کسی بھی قسم کی کوئی کیمیائی جو سپرے ہے وہ انشاءاللہ ہم اس پہ کریں گے۔ تو یہ اب دیکھیں کہ ریڈ بیٹل جو ہے یہ مختلف پتوں پہ موجود ہے، اور یہ خود بہت جو ہے وہ پھر یہاں سے وہاں اور وہاں سے یہاں یہ گشت کرتے رہتے ہیں اور گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں جوڑا ہے یہاں پہ، اور یہ نیچے گر گیا تھا تو ان کو اٹھا کے ہم نے اوپر رکھ دیا، تو یہ انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں بالکل سیدھے ہو جائیں گے اور جو اپنی روٹین کی کارروائی ہے وہ انشاءاللہ شروع کر دیں گے۔ کریلے کے جو مختلف پودے ہیں اس میں الحمدللہ پھول نکلنا شروع ہو گئے ہیں، کچھ پودوں پہ تو پھولوں کے بعد پھل بننا بھی شروع ہو گیا، تو یہ الحمدللہ بہت زبردست شروعات ہے، اور انشاءاللہ ہم لوگ امید کر رہے ہیں کہ آنے والے ہفتہ دس دن میں ہم لوگ یہاں سے باقاعدہ اپنی جو سبزی ہے آرگینک سبزی انشاءاللہ توڑنی شروع کر دیں گے۔